प्यारे नाज़रीन, हम जब भी सदका व खैरात की कोशिश करते हैं तो फ़ौरन हमारे ज़हन में यही सवाल आता है कि सदका देने का, ये सदका करने का सबसे बेहतरीन और अफ़ज़ल तरीक़ा कौन-सा हो सकता है। हमारे ज़हन में ये ख़्याल इसलिए आता है कि अव्वल तो हम सदका व खैरात बहुत ही कम करते हैं और फिर जब करते हैं तो हमारी कोशिश यही होती है कि ऐसे तरीके से करें कि फ़ौरन अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाए। तो आम तौर पर अपनी कमाई में से सदका करने का ख्याल इसलिए भी नहीं आता। हम ये सोचते हैं कि मेरी मेहनत के कमाए हैं, कैसे किसी के हाथ में दे दूं, या फिर ये कि मेरे पास तो खुद भी बहुत कम माल है, तो मैं उसे दूसरों के लिए कैसे खर्च कर दूं, वगैरह वगैरह। प्यारे दोस्तों, आइए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक जान लीजिए कि सबसे बेहतर सदका कौन सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो सदका सबसे बेहतरीन है कि जिसमें ये चार निशानियां पाई जाती हों। यानी जब कोई शख्स सदका व खैरियत कर रहा है और उसमें चार किस्म की सिफ़ात पाई जाती हों, तो समझ जाना चाहिए कि वो सदका बेहतरीन सदका है। सबसे अफ़ज़ल सदका इस रकम का है कि जिसके बारे में तुम्हारे ज़हन में ये ख़्याल हो कि अगर मैं ये माल किसी को नहीं देता तो उससे मज़ीद माल कमा सकता हूँ। यानी अगर मैंने ये रकम रोक ली और किसी को इस्तेमाल के लिए ना दी तो ऐसे मौके आएंगे कि इस माल को इस्तेमाल करके इससे मज़ीद रकम कमा लूँगा। तो ज़ाहिर है कि इस माल से और इसे रुपये से इंसान को ज़्यादा मोहब्बत होती है और इंसान इस रकम को बचा कर रखने की कोशिश करता है। तो नाज़रीन कराम, सदका के अफ़ज़ल होने की पहली निशानी तो ये है कि ऐसा माल अल्लाह की राह में खर्च करना जिसके बारे में गुमान हो कि अगर मैं इसे यूं अल्लाह की राह में खर्च ना करूं तो इससे मज़ीद माल कमा लूँगा। सदका के अफ़ज़ल होने की दूसरी निशानी ये है कि ऐसा माल अल्लाह की राह में खर्च करना जिसके बारे में ये ख्याल हो कि अगर मैंने ये माल अल्लाह की राह में दे दिया तो मेरे खुद के हालात ख़राब हो जाएंगे। यानी ये रकम सदका करने से मेरे अपने हालात पस्त हो जाएंगे। तो जिस सदका में ये ख़तरा शामिल हो तो वो सदका इंसान के लिए बेहतरीन सदका है। पहली निशानी के माल ना दूं तो मज़ीद अमीर हो सकता हूँ, और दूसरी निशानी के अगर ये माल किसी को दिया तो मेरे अपने हालात ख़राब हो सकते हैं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तीसरी निशानी या तीसरी सिफत ये है कि जब इंसान सदका व खैरियत कर रहा है तो वो सेहतमंद, हट्टा कट्टा और जवानी के आलिम में हो, वरना बाज़ अवक़ात इंसान बुढ़ापे की हालत में खूब सदक़ात व खैरियत शुरू करता है, क्योंकि उसे ये पता चल जाता है कि अब करीब में इस दुनिया से जा रहा हूँ और अब ये पैसे मेरे काम नहीं आएंगे। बीवी बच्चों से अनबन भी चल रही है, उनको महरूम करना है, लिहाज़न ये फ़लाने मदरसे में दे दूँ और ये फ़लाँ मस्जिद को दे दूँ। हदीस मुबारक में सहीहन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है और इसका मतलब है बिल्कुल जवान, हट्टा कट्टा और अभी खाने पीने की और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करने की उम्र है। और जान लीजिए कि ये अल्फाज किसी मौलवी और मुफ्ती के नहीं, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाए हुए अल्फाज हैं। अल्लाह के सफ़ीर जो इस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पैगाम लेकर हाज़िर हुए थे, तो उनके ये अल्फाज हैं। प्यारे दोस्तों, जवानी के आलम में किसी भी इंसान के लिए सदक़ात व खैरियत करना इंतहाई मुश्किल और कठिन मरहला होता है, और आज के दौर में तो लोग बुढ़ापे में भी ऐसा नहीं करते, जबकि इनके पाँव कब्र में लटके होते हैं, लेकिन फिर भी यही कहते हैं कि मेरा पैसा, मेरा पैसा, मेरा पैसा। लेकिन जवानी में अल्लाह की राह में अपनी महबूब रकम खर्च करना और भी मुश्किल और कठिन काम है। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेहतरीन सदका करने की चार शर्तें हैं, या उसमें चार सिफ़ात हैं। चौथी शर्त के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान की तबीयत में बौखल हो, यानी रुपये किसी को देने में जान निकल हो और ऐसा करने पर इंसान की तबीयत आमादा ही ना हो रही हो। बाज़-औक़ात इंसान में ये चार सिफ़ात होती हैं, लेकिन वैसे ही उड़ाने का दिल कर रहा होता है। यानी मूड ऐसा होता है कि पैसा लुटाने का दिल करता है और वो लोगों को खिला देता है, लेकिन बाद में कहता है कि मैंने ये क्या किया।
بعد میں پچھتاتا ہے کہ میں نے لوگوں کو اتنا کیوں کھلا دیا کہ میں تو لوگوں کا مقروض ہو گیا، اور اس نے ایسا جوش کی علمے کر دیا۔ تو فرمایا گیا ہے کہ جوشیلی طبیعت بھی نہ ہو، بلکہ طبیعت میں شدید ہیجان ہو، اور اللہ کے راہ میں رقم نکالتے وقت ایسا لگ رہا ہو جیسے کوئی کھال کھینچ رہا ہے، یعنی کوئی کھال ادھیر رہا ہے، ایسی کوئی نوٹ ادھیر رہا ہے۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس صدقے میں یہ چار نشانیاں صفات یا شرطیں پائی جاتی ہیں، وہ صدقہ دنیا کا بہترین ترین اور افضل ترین صدقہ ہے، اور اس سے بہتر کوئی صدقہ نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، اللہ کس طرح کے صدقے میں سب سے زیادہ ثواب ہے؟ آپ نے فرمایا، اس صدقے میں جس تم صحت کے ساتھ بخل کے باوجود کرو، تمہیں ایک طرف تو فقیری کا ڈر ہو اور دوسری طرف مالدار بننے کی امید ہو، اور صدقہ وہ خیرات میں سستی نہیں ہونی چاہیے کہ جب جان حلق تک آ جائے تو اس وقت تم کہنے لگو کہ فلاں کے لیے اتنا اور فلاں کے لیے اتنا ہے، حالانکہ وہ تو فلاں کا ہو چکا۔ پیارے دوستوں، ہم کس طرح سے صدقہ کرتے ہیں کہ ایک ایسا نوٹ دے رہے ہیں جو ویسے ہی اضافی ہے، اور اس میں کوئی کاروباری تو ہو نہیں سکتا، یا کسی مولوی صاحب نے ایسا وظیفہ بتایا کہ فلاں صدقہ دینے سے فلاں بلا گھر سے ٹل جائے گی، یا کبھی کسی مولوی صاحب کا بیان سنا تو جوش پیدا ہوا اور کچھ صدقہ کر دیا، یا گھر میں کوئی شخص بیمار ہے تو صدقہ کر دیا کہ وہ ٹھیک ہو جائے۔ تو جان لیجئے کہ عموماً ہم لوگ جو صدقہ کرتے ہیں تو اس میں ہمارا مقصد اللہ کو راضی کرنا تو ہوتا ہی نہیں، بلکہ بلائیں ٹالنا اور مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے۔ ہمارا اصل مقصد ہوتا ہے کہ یہ مقصد بھی ٹھیک ہے، کیونکہ صدقہ دینے سے بلائیں بھی ٹل جاتی ہیں، لیکن سب سے پہلا مقصد ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے رب کو راضی کریں کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے اور آخرت کے عذاب کو دور کر دے۔ میری حاجت پوری کر رہا ہوں تو اللہ کل قیامت کے دن میری حاجت پوری فرما دے، اور آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ جان کر ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کے مہینے میں سخاوت کے دریا بن جایا کرتے تھے، کیونکہ رمضان شریف کے مہینے میں جس طرح نماز، روزہ، تراویح اور قیام اللیل عبادت ہے، اس طرح صدقہ و خیرات بھی ایک مستقل عبادت ہے، جس کا رمضان المبارک کے مہینے میں اجر و ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ پیارے ناظرین، آئیے اب اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کے مزید کچھ فائدے جانتے ہیں۔ حدیث میں ہے کہ صدقہ مال میں کمی نہیں کرتا، اور معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ اس کی عزت مزید بڑھا دیتا ہے، اور جو آدمی اللہ کے لیے آج سے اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بلندیوں سے نوازتا ہے۔ ایک حدیث سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ابن آدم، خرچ کر، تجھ پر خرچ کیا جائے گا۔ حدیث مبارک ہے کہ کوئی دن ایسا نہیں جاتا جب بندے صبح کرتے ہوں تو دو فرشتے آسمان سے نہ اترتے ہوں۔ ایک فرشتہ تو یہ کہتا ہے کہ اے اللہ، خرچ کرنے والے اور اس کا بدلہ دے، اور دوسرا کہتا ہے کہ اے اللہ، روک کر رکھنے والے کے مال کو ہلاک فرما۔ حدیث مبارک ہے کہ یا اللہ نے تمہارے لیے ایسی چیزیں نہیں بنائیں کہ تم ان کا صدقہ کرو، بے شک ہر سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے، ہر اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے، ہر الحمدللہ کہنا صدقہ ہے، اور ہر لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ پیارے دوستو، حدیث مبارک میں ہے کہ اگر کسی شخص نے ایک بالشت بھر زمین بھی ظلم سے لے لی تو 7 زمینوں کا توب اس کی گردن میں ڈالا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کھجور برابر حلال کمائی میں سے صدقہ کرے، اور جان لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صرف مال حلال قبول کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اپنے دینے حال سے قبول کرتا ہے، اور پھر اسے صدقہ دینے والے کے لیے اس طرح پروان چڑھاتا ہے جیسے تم میں سے کوئی شخص اپنے گھوڑے کے بچے کو پالتا ہے، یہاں تک کہ وہ صدقہ یا اس کا ثواب پہاڑ کی مانند ہو جاتا ہے۔ ایک اور حدیث ہے، آگ سے بچو،
خواہ کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر ہی صحیح۔ پیارے دوستوں، ان تمام احادیث سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات سے صدقہ کرنے کی اہمیت اور صدقہ دینے کا بہترین طریقہ ثابت ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اور ایمان کی حالت میں اپنی زندگیاں گزارنے کی طاقت و توفیق رحمت فرمائے، آمین۔